میرا نام بھکر ہے۔ میں بلوچ سردار لدہ خان کا وہی تاریخی شہر ہوں جس نے مجھے دریائے سندھ کے کنارے آباد کیا تھا، جس کی قبر آج بھی اہلیان بکر کے ضمیر کو جھنجھوڑ کر اپنی خستہ حالی اور زبوں حالی کا مسلسل گلہ کر رہی ہے۔ یہ مقبرہ آج بھی ٹبا سردار بخش پر اپنے مٹتے ہوئے وجود کی شکایت کر رہا ہے۔ میں اپنے وقتوں کا نہ صرف خوشحال شہر تھا، بلکہ سبزی و شادابی میری زرخیز زمینوں میں سونا اگلتی فصلیں میری پہچان تھیں۔ تہذیب و تمدن سے نا آشنا اور سماجی بندھنوں سے بے بہرا لوگوں کے درمیان میری منفرد کشش اور امن پسندی دور دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ شورش زدہ تاریک علاقوں میں نسل در نسل چلتی دشمنیوں کا ستایا ہوا کوئی انسان اگر امن کا دیپ ہتھیلی پہ رکھے میری پناہ میں آتا تو سمندر سے وسیع ظرف رکھنے والے میرے امن پسند اور غیور باسی آگے بڑھ کر اس امن کے متلاشی کا کشادہ سینوں اور کھلے بازوؤں کے ساتھ خیر مقدم کیا کرتے تھے۔ میری دھرتی اپنے سینے پہ بہتے سندھو دھارے سے اپنی پیاس بجھاتی، اسے اپنی گودی میں بٹھا کر کھلاتی پلاتی خوش ہوتی اور بغیر کسی صلہ کے تمنا اور طلب کے اسے اپنا لیا کرتی تھی۔ ایک طرف ہنرمند مسلمان میرے سینے سے سونا اگلتے تو دوسری طرف پڑھی لکھی ہندو آبادی تعلیم، صحت اور فلاحی سہولتوں کی فراہمی کو اپنا فرض عین سمجھتی تھی۔ یہی پرامن اور غیور لوگ میری آنکھوں کا نور تھے۔ میری مسجدوں کے پاکیزہ گنبد شاد و آباد اور میرے مندر امن کے پیمبر ہوا کرتے تھے۔ دلکشا باغ میرے جمالیاتی حسن کا ترجمان تھا۔ اسی کے پہلو میں شمال مشرق کے ساحل پر میرے مندر اور اندرون شہر پنڈت پرکاش لال جی کا شیروں والا مندر اور چھتے والی گلی میری شہرت کی پہچان ہوا کرتی تھی۔ میری نارنجی شاموں اور اجلی صبحوں میں میرا سندھو خوشحال تھا، اور میں جغرافیائی، تہذیبی، تمدنی اور ثقافتی لحاظ سے سریکی و سیب کا نمائندہ شہر تھا۔ میں نے تہذیب و تمدن سے آری اجڑ خانہ بدوش سفاک تاتاریوں اور دورانیوں کے لو لشکر دیکھے۔ میں افغانی لٹیروں کی گزرگاہ بنا۔ میں ہر بار لٹ کر بھی دنیا کے سامنے ابھرتا رہا، یہاں تک کہ 1947 کی وہ گھڑی آ گئی کہ جب آزادی کے نام پر ہندوؤں کی صورت میں میرا شعوری بازو کاٹ کر باقی ماندہ سرائکیوں کے کاندھے پر رکھ دیا گیا، جو اندھیروں میں امید کی کرن بن کر مجھے خارجی طوفانوں سے بچا لیا کرتی تھی۔ وہ ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئی۔ ان کے بچھڑ جانے کا غم ایک طرف، لیکن خوشی اس بات کی تھی کہ کلمہ حق پر بننے والی مملکت خداداد میں جب قانون کی حکمرانی ہوگی، مظلوموں کو جب انصاف ملے گا، پھر انصاف پرور حاکم کی بدولت میرا استحصال اور محرومیاں مٹ جائیں گی۔ میں پسماندگی کی گھٹا ٹوپ اندھیروں سے نکل کر روشنیوں کا بلند مینار بنا دیا جاؤں گا۔ میرے وجود کو غیر فطری طرز حکومت کی بھینٹ چڑھا کر تخت لاہور کا قیدی بنا دیا گیا۔ جابر رستم شعار فرعونیت کے شکنجے میں جکڑے میرے باسی زندگی کا چھکڑا گھسیٹتے گھسیٹتے انسانیت کی تذلیل بن چکے ہیں۔ ناانصافیوں کے باعث محرومیوں کی دیمک میری خوشحالیوں کو چاٹنے لگی۔ آزادی کے بعد بھی میری تقدیر نہ بدلی۔ میں خود اپنی بدحالی اور پسماندگی کا چشمدید گواہ بن گیا۔ تاریخ شاہد ہے کہ میں نے کس کس پر اپنا دست شفقت نہیں رکھا، کس کس کو اپنی ٹھنڈی چھاؤں فراہم نہیں کی۔ افسوس کہ میری مٹی نے جن بھوکے، حریص، بے فیض لوگوں کو وقار بخشا، رزق کی فراوانی دی، شہرت اور اقتدار دیا، انہی لوگوں نے پرورش پا کر قداور ہو کر میری بدحالی اور پسماندگی کا کلہاڑا میرے غریب باسیوں پر چلایا۔ کوئل کی کرلاتی کوک میرے در و بام کو آسیب زدہ کر رہی ہے۔ دھول اڑاتی ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، بے ترتیب بہتے گندے نالے، جا بجا کوڑے کے ڈھیر میری شائستگی کا منہ چڑھا رہے ہیں۔ میری تتلیاں، میرے جگنو، میرے خواب کسی راستے میں ہی کھو گئے ہیں۔ خود سے وابستہ اپنے ہی وجود کی محرومیوں پر میں افسردہ اور شکست خوردہ ہو چکا ہوں، لیکن میں آنے والے کل سے نا امید نہیں ہوں۔ میرے بیٹے، میرے پیرو، میرے باسی اس دھرتی کو چمنزار ضرور بنائیں گے۔ ساغر صدیقی کی ان اشعار نے بھی آنے والے کل کی نوید سنائی ہے۔ میرے چمن میں بہاروں کے پھول مہکیں گے، مجھے یقین ہے شراروں کے پھول مہکیں گے۔ کبھی تو دیدائے نرگس میں روشنی ہوگی، کبھی تو اجڑے دیاروں کے پھول مہکیں گے۔ چمک ہی جائے گی شبنم لہو کی بوندوں سے،
روش روش پہ ستاروں کے پھول مہکیں گے، ہزار موج تمنا صدف اچھالے گی، تلا تم سے کناروں کے پھول مہکیں گے، یہ کہہ رہی ہیں فضائیں بہار کی ساغر، جگر فروز اشاروں کے پھول مہکیں گے۔